برائے خوشنودی امام زمانہ باواز بلند تر صلوات چار مصرے سماعت فرمائے۔ یہ بات مان لیجئے تکرار کے بغیر، محشر نہ ہوگی باروے سرکار کے بغیر۔ یہ بات مان لیجئے کسی تکرار کے بغیر، محشر نہ ہوگی باروے سرکار کے بغیر۔ مانگوں خدا سے درہم و دینار کس لیے، مانگوں خدا سے درہم و دینار کس لیے، کافی ہے زندگی میں ایک آنا امام کا، کافی ہے زندگی میں ایک آنا امام کا۔ باب توبہ بن گیا ہے کربلا کے بعد حر، باب توبہ بن گیا ہے کربلا کے بعد حر، جس کو چاہے بخش دے بخشا ہوا زہرا کا ہے۔ یہ شعر محسوس کیجئے گا، محسوس کیجئے گا یہ شعر۔ تیر کا زخم کہاں یاد رہا اصغر کو، تیر کا زخم کہاں یاد رہا اصغر کو، ماں کو جب شام میں کھاتے ہوئے پتھر دیکھا، ماں کو جب شام میں کھاتے ہوئے پتھر دیکھا۔ ہاتھ سجاد نے آنکھوں پہ سکینہ کی رکھے، ہاتھ سجاد نے آنکھوں پہ سکینہ کی رکھے، پانی پیتا ہوا جب شام کا لشکر دیکھا، پانی پیتا ہوا جب شام کا لشکر دیکھا۔ چھوٹے بچے بھی ضعیفوں سے نظر آتے تھے، چھوٹے بچے بھی ضعیفوں سے نظر آتے تھے، ظلم سادات پہ اتنا ہوا عباس کے بعد۔ دو شعر سوز میں صلوات کا سہارا۔ چادر کے پیچھے پیچھے وہ چلتا چلا گیا، محسوس کریے گا بازار شام۔ چادر کے پیچھے پیچھے وہ چلتا چلا گیا، سجاد کو خبر ہی نہیں شام آ گیا۔ چادر کے پیچھے پیچھے وہ چلتا چلا گیا، وقت تیرے ہائی ایک قیامت تھی جس گھڑی، ہاں وقت تیرے ہائی ایک قیامت تھی جس گھڑی، عابد پھوپھی کے سامنے لے کر رضا گیا۔ چادر کے پیچھے پیچھے وہ چلتا چلا گیا، رکھی ہوئی تھی چادر زینب اسی جگہ، رکھی ہوئی تھی چادر زینب اسی جگہ، سرتاشت میں حسین کا جس جان رکھا گیا۔ چادر کے پیچھے پیچھے بڑھتا ہوا ہجوم ہے زینب کی راہ میں، ہاں بڑھتا ہوا ہجوم ہے زینب کی راہ میں۔ فیضا ذرا یہ دیکھو کہاں با وفا گیا، چادر کے پیچھے پیچھے وہ چلتا چلا گیا۔ مولا حسین کی
गुरबत, मजलूमियत इस शेर में पूरी समा गई है। शाबिर जैसे पहुंचे थे अकबर की लाश पे, हाँ शाबिर जैसे पहुंचे थे अकबर की लाश पे, अरे यूं फातिमा की कब्र पे ज़ैनुल एबा गया चादर के पीछे पीछे वो चलता चला गया। अरे दरिया को छीन ले ने का बास की जगह, हाँ दरिया को छीन ले ने का बास की जगह, अरे दूर छीन कर सकीना से बदला लिया गया चादर के पीछे पीछे, हाँ वो चलता चला गया। और मोहम्मद वाले اللهم صل على محمد وآل محمد.